أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وعدد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين أشرف الأنبياء والمرسلين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد دور شيء اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمه اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وأشرنا في زمرته وتحت لبائه وأجعلنا من تفقه من حزبه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وردقنا شفاعته يوم المحشر وانفعنا بمحبته اللهم آمين اللهم أذلنا تحت ذل عرشك ولا ذل إلا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب اللهم آتنا كتابنا بإيماننا ولا تعطينا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا وأدخلنا الجنة بغير حساب يا أكرم الأكرمين بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذرة كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره غافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو وآله اللهم صل على سيدنا محمد وأنزله المقال المقرب عندك يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم سورة عصر کے بارے میں الحمد للہ جو باتوں کا مذاکرہ ہوا ہے اللہ کہنے والے سننے والے سب کو توفیق عطا فرمائے اور بالعصر جو اللہ نے زمانے کی قسم کھائی ہے اللہ نے جو ہم کو زندگی دی ہے زندگی کا ایک ایک دن دیا ہے حقیقت کے اعتبار سے بہت قیمتی ہے بار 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 الحمد للہ سنتے رہتے ہیں اللہ بس ہماری زبانوں کو اپنے ذکر میں تر و تازہ رکھے اور ہمارے دلوں کے اندر اپنی محبت اپنی خشیت عطا فرمائے اور اپنا تعلق نصیب فرمائے اور موت اور آخرت کی صحیح فکر عطا فرمائے اور ہم سب کی زندگی کو اللہ تعالیٰ اپنی مرضی کے مطابق بنا دے پوری امت کو بنا دے اللہ تعالیٰ تو وہ تواصل بالحق و تواصل بالصبر کے بارے میں بات چل رہی تھی کہ انسان کو الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات کے اعتبار سے اپنی فکر بھی کرنا ہے اپنے دین اور اپنی دنیا اور اپنی آخرت کی فکر بھی کرنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کی اپنے بچوں کی اپنے اولاد کی بلکہ قیامت تک آنے والے نسلوں کی اور پھر اس کے بعد اپنے بھائی بہن ان کے بچوں کی اپنے دوسرے رشتہ دار ان کے بچوں ان کے اولاد کی قیامت تک کی اور پھر اس کے بعد اپنے شہر اپنے بستی اور پوری امت کی یہ امت جو ہے
متواصل بالحق متواصل بالصبر کے پیش نظر کنتم خیر امت اخرجت للناس کے پیش نظر یہ صرف اپنے لیے اور اپنی جنت بنانے کے لیے پیدا نہیں ہوئی ہے بلکہ ختم نبوت کی برکت سے اس کی بہت بڑی ذمہ داری ہے اور وہ ذمہ داری یہ ہے کہ دین پر خود بھی چلنا ہے قو انفسکم واہلیکم نارا اور اپنے اہل کو اپنے گھر والوں کو اور آگے بڑھ کر پوری امت کو جہنم سے بچانے کی فکر کرنا ہے لہذا اپنے بچوں کے اندر دین پیدا ہو اللہ کے ساتھ تعلق پیدا ہو اس کی فکر کرنا چاہیے اس کے لیے آپس میں بیٹھ کر مشورہ کرنا چاہیے کہ ہمارے گھر میں دین کس طرح آئے ہمارے گھر کے اندر اللہ اللہ کس طرح شروع ہو قرآن پاک کی تلاوت کس طرح ہو تمام بچے کس طرح کے تو قرآن پاک کی تلاوت ذکر کرنے والے ہو گھر میں تعلیم ہونے والی ہو گھر میں اللہ کا ذکر ہونے والا ہو یہ بھی بہت بڑی فکر کی چیز ہے غفلت کی چیز نہیں ہے لہٰذا بچوں کے دین کی فکر کرنا یہ بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے اور ہماری نسلوں کے اندر دین کے بقا کا خود اپنی زندگی میں بھی دین کے باقی رہنے کا ذریعہ بھی ہے تو لہذا اپنے بچوں کی تربیت کے لیے جو بھی تربیت کے لائن سے جو بھی دل کے اندر اللہ والوں کی صحبت سے باتیں آتی ہوں کتابیں بھی دوبارے میں موجود ہیں الحمدللہ ان کتابوں کا مطالعہ کریں احمد اللہ کی مجلس میں خود بھی جانے کی کوشش کریں اور اپنے بچوں کو بھی لے جانے کی کوشش کرے تو بات یہ چل رہی تھی کہ اہل اللہ کی صحبت صحبتین کی برکت سے انشاءاللہ ہماری زندگی میں بھی دین آئے گا باقی رہے گا استقامت نصیب ہوگی اور بچوں کے اندر بھی فکر پیدا ہوگی آج کل کے اعتبار سے الحمدللہ ایک بہت آسان عمل اور بہت آسان طریقہ اللہ نے عطا فرمایا ہے اللہ اس کو مفید و نافع بنائے اور وہ ہے ہمارے جماعت کا کام اس کی برکت سے بھی ماشاء اللہ جب کہ بچے نکلتے ہیں اللہ ان کی تربیت کرنے والا جماعت میں ایسا شخص عطا فرما دے جو ان کو لے کر بیٹھے ان کو سمجھائے اور آخرت کی فکر دنیا فانی ہے دنیا کی چیزیں ختم ہونے والی ہیں دنیا کا انجوائے اور دنیا کا یہ جو چمک دمک ہے سب فانی ہے سب ختم ہونے والا ہے ان کے اندر اللہ کا اللہ کا تعلق پیدا ہو جائے قبر کی اور آخرت کی فکر پیدا ہو جائے تو اس کی برکت سے بھی الحمدللہ نوجوانوں کی زندگیاں بدلی ہیں اور بدلتی ہیں لہٰذا اپنے بچوں کو جماعت میں خود بھی جانے کی کوشش کریں ترتیب بنا کر ان کو بھیجنے کی کوشش کریں اپنے گھر کے مشورات پر بھی محنت کریں اور ان کے لیے بھی کوئی ترتیب ہو جائے تو بہرحال یہ بھی آج ہمارے اعتبار سے ایک بہت عام اور بہت سہل اور بہت آسان کام اللہ نے عطا فرمایا ہے ہر مسجد میں ہے ہر جگہ ہے نہ کہیں باہر جانے کی ضرورت ہے نہ کہیں تلاش کرنے کی ضرورت ہے بس اپنے مسجد کی ذمہ داروں کے ساتھ اپنا تعلق قائم کر لیں اور دین کی نسبت سے اپنے آپ کو ان کے لیے وقف کر دیں جتنا ٹائم ہو سکتا ہے دینے کی کوشش کریں دو تین دن ہو دس دن ہو اب ہولیڈے آنے والے دسمبر کے ابھی سے ہم ترتیب بنائیں تاکہ ہمارا ٹائم صحیح گزرے اور فکروں کے ساتھ گزرے اور جماعت میں گزرنے کے بعد کوشش یہ رہے جماعت میں جو لے کر چلنے والے ہیں کہ اجتماعی اعمال کے ساتھ ان بچوں کو انفرادی اعمال کی طرف بھی متوجہ کریں تعلیم ہے ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے 2 گھنٹے کی 2.5 گھنٹے کی تعلیم ہے پھر اس کے بعد ان کو تسبیحات کا پابند بنانے کی ہم کوشش کریں راتوں کو اٹھ کر 2 رکعت 4 رکعت پڑھنے کا عادی بنائیں توبہ استغفار کی طرف توجہ دلائیں کہ اپنی گزشتہ زندگی پر ندامت کے ساتھ اللہ سے توبہ کریں اور آئندہ زندگی اللہ سے دین کے مطابق گزارنے کے لیے دعائیں مانگیں اس طریقے سے ان کا ذہن جتنا ہو سکے بنانے کی کوشش کریں یہ ہمارا دین کا کام ٹیمپرری نہیں ہے کہ 2 دن 3 دن ہم نماز میں نکل کے نماز پڑھ لی کافی ہو گیا نہیں ایسی فکر اللہ کرے ہمارے اندر پیدا ہو جائے مدرسے کے اندر بچوں کے اندر بھی مدارس کے اندر طلبا جو ماشاء اللہ قرآن و حدیث کا علم حاصل کرتے ہیں ان کے اندر بھی اور جماعتوں میں نکلنے والے خانقاہوں میں آنے والے استقامت کے ساتھ اپنی اندر کی طبیعت کے تقاضے پیدا ہو جائیں کہ کسی کے کہے بغیر ہم نماز پڑھیں کسی کے کہے بغیر ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں ہم کو ہمارے والدین کب تک کہتے رہیں گے بڑے ہم کب تک کہتے رہیں گے اللہ کرے ہمارے اندر ایسا داعیہ اندر پیدا ہو جائے جیسے کھانے کا پینے کا کھیلنے کا کھیلنے کے لیے بچوں کو کوئی نہیں کہتا کہ تم کھیلو وہ خود بہت کھیلنا ان کا طبیعت بنی ہوئی ہے تو اللہ کرے طبیعت کے اندر بس نمازوں کے اتنا اہتمام نمازوں کی ایسی فکر نمازوں کی ایسی اہمیت اللہ کرے پیدا ہو جائے جماعتوں میں نکلنے کی برکت سے مکاتب میں آنے کی برکت سے کہ وہ اپنی طبیعت سے کام کرنے والے ہو جائیں اس لیے حضرت مولانا ابرار وقت فردور رحمۃ اللہ علیہ کے مفادات میں فرمایا کرتے تھے کہ ہم نے کسی کو نماز کے لیے کہہ دیا ماشاء اللہ نماز کے لیے آئیں گے بہت اچھی بات ہے بہت اچھی بات ہے الحمدللہ لیکن کوشش یہ کرو کہ ان کے اندر یہ داعیہ پیدا ہو جائے وہ خود اپنے طبیعت کے اعتبار سے نمازی ہو جائیں
اور خود ان کے اندر نمازوں کی فکر، دین پر چلنے کی فکر، اپنے قبر اور آخرت کی فکر پیدا ہو جائے، تو ان کے دل کے اندر جب یہ فکر پیدا ہو گئی اور ہو جائے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ پھر یہ استقامت کا ذریعہ بنے گا، اور پھر وہ تنہائیوں کے اندر بھی اللہ سے خوف کرنے والے ہوں گے، اور تنہائیوں کے اندر بھی اپنے وقت کی حفاظت کرنے والے ہوں گے، اپنے وقتوں کو صحیح کاموں میں استعمال کرنے والے ہوں گے. لہذا ایسا ان کے اوپر محنت کی جائے، ایسی تربیت کرنے کی کوشش کی جائے، اللہ کرے اللہ کرے کہنے والے سننے والے سب کو یہ کیفیت حاصل ہو جائے، گھروں کے اندر دین زندہ ہو جائے، گھروں کے اندر ذکر زندہ ہو جائے، گھروں کے اندر اللہ کی باتیں زندہ ہو جائے، اور گھروں کے اندر بھی بس قرآن پاک کی تلاوت زندہ ہو جائے. خیر فریش ہونے کے لیے تھوڑی دیر کھیل لیا، فریش ہونے کے لیے تھوڑی دیر آپس میں باتیں کر لی، وہ بات الگ ہے. حضرات صحابہ بھی ایسے باتیں کر لیتے تھے راتوں کو بھی، جب رات وہ شب گزاری فرماتے تھے باتیں کر لیتے تھے، لیکن یہ نہیں کہ بس خالی ہی باتیں ہی باتیں ہوں اور بس باتوں کے لیے جمع ہو کے باتیں کر کے ختم ہو گیا معاملہ. نہیں، اصل مقصود ہمارا عبادت ہے، اصل مقصود ذکر تلاوت ہے، دعا ہے، اور تھوڑی دیر فریش ہونے کے لیے کچھ آپس میں باتیں کر لی جائیں اس کی بھی گنجائش ہے. اللہ تعالیٰ بس ہم سب کو صحیح معنی میں اپنی بھی فکر نصیب فرمائے، اپنی بھی موت کی فکر آ جائے کہ قبر میں جانے کے بعد کیا ہوگا، میرا دنیا موت کب آ جائے کیا معلوم، ہم چل رہے ہیں پھر رہے ہیں، کس وقت اللہ کا بلاوا آ جائے، کس وقت اللہ کا حکم آ جائے، کچھ معلوم نہیں. لہذا میں خود بھی اپنی قبر کو بنانے کی فکر کروں، اور قبر میں اللہ کے سامنے جانا ہے مجھے، وہاں تین ثواب ہونے والے ہیں، میدان محشر میں جانا ہے، تو اللہ پاک کہنے والوں کو بھی سننے والوں کو بھی صحیح معنی کے اندر فکر عطا فرما دے، اخلاص کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرما دے، اور اخلاص کے ساتھ اللہ کی طرف توجہ نصیب فرمائے. دنیا فانی ہے، چھوڑ کر جانا ہے، اس کا یقین ہر وقت اللہ تعالیٰ عطا فرما دے، اور دل ہمارا اللہ کے ساتھ لگ جائے، دل اللہ کی اطاعت میں لگ جائے، سنتوں کی طرف مائل ہو جائے، سنتوں کی محبت ہمارے دل میں پیدا ہو جائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے کہنے سننے والوں کو ان تمام باتوں کی توفیق عطا فرمائے. لہذا جماعتوں میں نکلنے کی ہم ترتیب بنائے، اللہ کی عظمت بڑھائی، دنیا کا فانی ہونا، دنیا کا ختم ہو جانا، خود اپنی زندگی کا ختم ہو جانا اللہ تعالیٰ ہم سب کو نصیب فرمائے، اور آخرت کی صحیح فکر اس کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه واتباعه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين.